السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ معزز سامعین، جیسے کہ آپ جان چکے ہیں کہ کھانے کی دعا کیا ہے، پانی پینے کی دعا کیا ہے، تو ان سب چیزوں کے بارے میں تو آپ جان چکے ہیں، اس لیے اب ہم ایک نئی دوسری دعا لے کر آپ کے سامنے آئے ہیں جو کہ بہت ضروری ہے، اور وہ دعا ہے سونے کی دعا۔ جب ہم سوئیں، جب ہم بستر پر جائیں، تو ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے۔ معزز سامعین، ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبائیں، جس سے کہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ تو چلیے دوستو، آج کی بسم اللہ الرحمن الرحیم، سونے کی دعا۔ اللہم بسمک اموت و احیا۔ دوستو، یہ دعا تھی عربک میں، اگر کسی کو یہاں پر سمجھ میں نہ آئے تو وہ ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں پڑھ سکتا ہے، ہم نے آپ کی سہولت کے لیے وہاں پر عربک اور انگلش دونوں لینگویج میں وہاں پر لکھ دیا ہے، جس سے کہ آپ آسانی سے وہاں سے پڑھ سکیں اور سیکھ سکیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ کوئی دوسری دعا جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں بتائیں، جس سے کہ آنے والی ویڈیو کو ہم آپ کی دعاؤں کے مطابق بنا سکیں۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی دوسری ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔